बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान से मुताल्लिक़ मेरे कालम और टीवी प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तवक्को से भी ज़्यादा मौज़ूई बहस बन गए। जिन लोगों ने दाद दी है, सताइश की है और रहनुमाई की है, मैं उनका बेइंतहा मशकूर हूँ। लेकिन उससे बढ़कर उन लोगों का मशकूर हूँ जिन्होंने मस्बत तनकीद से मेरी रहनुमाई की। जहाँ तक गालियाँ और ताने देने वालों का ताल्लुक़ है तो उसका पहले कोई परवाह की है और ना अब करूँगा। उनके जवाब में हस्ब साबिक़ वही अर्ज़ है कि हासिदीन के लिए ये सज़ा काफ़ी है कि वो अपनी हसद की आग में जलते रहें। ताहम चूँकि मेरी सहाफ़त का एक मकसद पाकिस्तान के महरूमों की महरूमियों को दूर करने के अमल में अपना मक़दूर बरहिस्सा डालना है, और चूँकि मेरे आबा व अजदाद ख़ुद भी मर्द कोहिस्तानी थे, इसलिए मैं आज वज़ीरिस्तान के सफ़र के सिलसिले के आखिरी प्रोग्राम को आपके सामने लाने से क़बल चंद वजाहतें ज़रूरी समझता हूँ, और वो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह जनाब जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह बाबर मरहूम अफ़गान तालिबान को अपने बच्चे करार दे रहे थे, तो मैं एक मामूली रिपोर्टर की हैसियत से पाकिस्तान की अफ़गान पॉलिसी पर शदीद तनकीद कर रहा था, जिसकी वजह से तालिबान ने न सिर्फ मुझे गिरफ़्तार किया बल्कि रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब और रोज़नामा डॉन के इस्माइल ख़ान साहब गवाह हैं कि मैं मौजज़ाना तौर पर उनकी क़ैद से ज़िंदा निकला। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की पॉलिसियों के नतीजे में कबायली इलाके फ़साद का मरकज़ बनते जा रहे थे, तो मैं उन चंद सहाफ़ियों में शामिल था जो उसके ख़िलाफ़ न सिर्फ अखबार और टीवी पर आवाज़ उठाते रहे, बल्कि उस वक़्त के गवर्नर जनरल रिटायर इफ्तिखार हुसैन शाह साहब से पूछा जा सकता है कि खलवतों में भी मैं सदाए एहतजाज बुलंद करने वालों में शामिल था और इस अमल की भारी कीमत भी अदा की। फिर जब ANP और पीपल्स पार्टी की क़यादत स्वात के तालिबान के कदमों में बैठ कर मुआहदे कर रही थी, तो मैं उन लोगों में शामिल था जो उसके ख़िलाफ़ सराफा एहतजाज थे। जहाँ तक शमाली वज़ीरिस्तान का ताल्लुक़ है तो रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए कि इस ऑपरेशन के आगाज़ में IDPs के साथ होने वाली ज़्यादतियों पर सबसे पहले आवाज़ उठाने की सआदत मुझे मिली। जितने कालम इस मौजू पर मैंने लिखे, अगर किसी और ने लिखे हों तो दिखा दिया जाए। जितना टीवी स्क्रीन पर उनकी फरियाद मैंने की, अगर किसी और ने की हो तो मुझे मुतल्ला किया जाए। बल्कि ऑपरेशन के आगाज़ पे जब खौफ का आलम था और हर तरफ मदासराई हो रही थी, मैंने अपने जंग में शाया होने वाले ये ऑपरेशन और वो ऑपरेशन के ज़ेर-ओ-उन्वान अपने कालम में लिखा कि जिस तरीके से शमाली वज़ीरिस्तान के बासियों की तज़लील हुई और हो रही है, उसकी वजह से ख़दशा है कि मज़ीद हज़ारों अफराद अस्करियत पसंदी की तरफ राग़िब होंगे। शमाली वज़ीरिस्तान के बासी गुज़िश्ता 8 सालों से अपने इलाके में हज़ारों की तादाद में फ़ौजियों और उसी तरह तालिबान को देख रहे हैं। कहीं उन्हें फ़ौज की चेक पोस्ट पर अजियत से गुजरना पड़ता है और कहीं तालिबान की चेक पोस्ट पर से। अब उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हुई वो मुकम्मल ऑपरेशन की बजाय सर्जिकल स्ट्राइक्स की सूरत में हुई। हर कार्रवाई के बाद ये लोग घर बार छोड़कर निकलते या निकलने का सोचते, लेकिन अगले दिन जब उनको बताया जाता कि ऑपरेशन नहीं हो रहा तो वो दोबारा वापस लौटते। गुज़िश्ता 1 माह के दौरान वहाँ से जो 25-30 हज़ार लोग बनू वगैरह मुंतकिल हुए, हुकूमत की तरफ से उनकी कोई मदद नहीं की गई और अभी तक उनके लिए कैंप्स भी कायम नहीं किए गए। अब जब ऑपरेशन का ऐलान हुआ तो मकामी कबाइल को तो कुछ नहीं बताया गया, अलबत्ता अस्करियत पसंदों को 1 हफ़्ता कबल मालूम हुआ था। कबाइली जरगे को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से 15 दिन की मोहलत दी गई थी और उन्होंने वापस जाकर मकामी लोगों को इत्मीनान दिलाया था कि 15 दिन तक कोई ऑपरेशन नहीं होगा, लेकिन उस मुद्दत के ख़ात्मे का इंतज़ार किए बगैर ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया गया। इतवार की शाम को हुकूमत और ISPR की तरफ से ऑपरेशन का ऐलान कर दिया गया, लेकिन उस रोज़ शमाली वज़ीरिस्तान में कर्फ्यू नाफिज था, जबकि उससे 1 रोज़ कबल यानी हफ्ता को भी अफ़गानिस्तान के इंतखाबात के तनाजुर में कर्फ्यू नाफिज किया गया था। जब ये सतूर लिखी जा रही हैं तो भी बनू मीरानशाह रोड पर कर्फ्यू नाफिज है और लोग घरों में महसूर है, लेकिन सरकार की तरफ से झूठे ऐलानात किए जा रहे हैं कि बेघर होने वालों को कैंपों में मुंतकिल किया जा रहा है। उधर अफ़गानिस्तान की तरफ से न सिर्फ इन लोगों के लिए मुनासिब सहूलतों के साथ कैंप कायम कर दिया गया है, बल्कि अब तक हज़ारों लोग अफ़गानिस्तान के सूबा खोस्त मुंतकिल हो गए हैं। गोया हमने ये दिन भी देखना था कि पाकिस्तानी अफ़गानिस्तान हिजरत पर मजबूर होंगे। कर्फ्यू के ख़ात्मे के बाद ज़िंदा बच जाने वाले जो कबाइल बनू की तरफ निकलेंगे, उनके लिए बकाखेल में सांपों और बिच्छुओं की बहुतात के लिए मशहूर एक सहरा में चंद तनाबें लगा दी गई हैं। अब अगर किसी सियासी लीडर ने गुज़िश्ता 3 सालों में वज़ीरिस्तान जाने की कोशिश की हो या फिर उसके लिए किसी फ़ोरम पर मुतालबा किया हो तो बता दिया जाए।
لیکن میں وہ صحافی تھا جو درجنوں مرتبہ ٹی وی اسکرین پر اور اپنے کالم میں عرض کرتا رہا کہ مجھے قبائلی علاقوں میں داخلے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ جب سردار مہتاب صاحب گورنر تھے تو ان سے درخواست کی، اور یہی معاملہ اقبال ظفر جگڑا صاحب کا تھا۔ جگڑا صاحب سے تو آج بھی کوئی بات کریں تو وہ یہی جواب دیتے ہیں کہ آرمی سے بات کریں۔ صرف یہ نہیں بلکہ میں قبائلی صحافیوں کے وفد کو لے کر پرویز رشید کے پاس لے آیا، اور جب انہوں نے فریاد کی تو پرویز رشید صاحب نے کہا کہ اس معاملے میں وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ جنرل راحیل شریف صاحب کے دور میں میں نے اسی جرگہ میں پرویز رشید صاحب سے پوچھا، پرویز رشید صاحب ہمیں تو جانے نہیں دے رہے ہیں وہاں پہ، ہم تو آئی ڈی پیز کو بھی وزٹ نہیں کر سکتے، وزیرستان کو بھی وزٹ نہیں کر سکتے۔ وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ آپ کے نظر سے پچھلے ہفتے گزری ہے کہ بنو کے آئی ڈی پیز کیمپ میں ان کی حالت زار دیکھ کے وائس آف امریکہ کا رپورٹر بھی رو پڑتا ہے۔ میں اس کا کس سے پوچھوں؟ وائس آف امریکہ کے جو رپورٹر روئے ہیں، میں پہلے تو جو انسانیت انہوں نے دکھائی اس کی تو تعریف کروں گا۔ خیبر پختونخوا کے حکمران عمران خان نے تو ماضی میں کسی کے اشارے پر ڈرون حملوں کے خلاف وزیرستان کی طرف مارچ کا ڈرامہ رچایا، لیکن کبھی وہاں کے لوگوں کی حالت زار کو دیکھنے کے لیے وزیرستان جانے کی کوشش نہیں کی۔ جہاں تک جناب آصف علی زرداری کا تعلق ہے تو وہ تو 5 سال بعد پشاور جا رہے ہیں، کو جا کے ہمیں وزیرستان لے جاتے۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ عسکری قیادت کی تبدیلی کے ساتھ پالیسی بھی تبدیل ہوئی، اور جب میں نے کور کمانڈر پشاور اور ڈی جی آئی ایس پی آر سے وزیرستان کی اجازت طلب کی تو انہوں نے فوراً ہاں کر دی۔ پہلے انہوں نے 1 ماہ قبل بذریعہ ہیلی کاپٹر جانے کا پروگرام ترتیب دیا تھا، لیکن میں نے بذریعہ سڑک جانے کی خواہش ظاہر کی، جس کی وجہ سے یہ پروگرام 1 ماہ مزید مؤخر ہوا۔ میں بے انتہا مشکور ہوں آرمی چیف جنرل قمر باجوہ، کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ، ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور، جی او سی شمالی وزیرستان جناب حسن اظہر حیات، جی او سی جنوبی وزیرستان میجر جنرل نعمان زکریہ، آئی ایس پی آر پشاور کے کرنل شاہد میجر ودود، اور ان دونوں ایجنسیوں کے فیلڈ کمانڈروں اور جوانوں کا کہ انہوں نے میرے اس سفر کو ہر حوالے سے یادگار اور شاندار بنایا۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ پاکستان آرمی کا ترتیب کردہ سفر تھا جو صرف آرمی کی سرگرمیوں اور ذمہ داریوں تک محدود تھا۔ 3 دن کے سفر میں جو کچھ ممکن تھا میں نے کرنے کی کوشش کی۔ میں لیٹ اٹھنے والا انسان ہوں، لیکن ان 3 دنوں میں صبح سویرے کام کا آغاز کرتا رہا، اور ایک دن تو مسلسل 22 گھنٹے ٹریولنگ کرتا رہا۔ اس دوران جہاں تک ممکن ہوا میں نے سویلین تک بھی رسائی کی کوشش کی۔ پولیٹیکل ایجنٹ شمالی وزیرستان کے ساتھ انٹرویو کیا۔ شمالی وزیرستان میں پاکستان تحریک انصاف کا ایک عہدیدار ہاتھ آیا تو ان سے بات کی، اور جنوبی وزیرستان کے شکی میں ANP کا رہنما ہاتھ آیا تو ان سے بات کی۔ میرے پروگرام کا ایک ہدف یہ بھی تھا کہ میں لوگوں کو بتا سکوں کہ وزیرستان میں زندگی لوٹ آئی ہے، تاکہ باقی پاکستان سے لوگوں کا آنا جانا شروع ہو۔ اسی وجہ سے دونوں جگہ جی او سیز سے اور کور کمانڈر پشاور سے بھی درخواست کی کہ وہ نہ صرف ہر طرح کی میڈیا کو آنے دے بلکہ سیاسی رہنماؤں کے لیے بھی وزیرستان کے دروازے کھول دے۔ میں نے اپنے کالم اور ٹی وی پروگراموں کا روح یہی رکھا کہ جلد از جلد آرمی سے معاملات سویلین ادارے اپنی کنٹرول میں لے لیں، تاکہ عوامی مشکلات بھی کم ہوں اور پولیسنگ کی وجہ سے قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف جذبات نہ ابھریں۔ جہاں تک آئی ڈی پیز کا تعلق ہے تو میں بار بار کالموں اور جرگہ میں ذکر کر چکا ہوں کہ جتنے جنوبی وزیرستان کے محسود علاقے کے آئی ڈی پیز خوار ہوئے اور جتنے شمالی وزیرستان کے آئی ڈی پیز در بدر ہوئے، اس کی ماضی میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ جب مجھے قبائلی علاقوں میں جانے کی اجازت نہیں تھی تو اس وقت میں نے آئی ڈی پیز کی حالت زار سامنے لانے کے لیے وائس آف امریکہ کے اس کلپ کو 2 مرتبہ اپنے پروگرام میں دکھایا۔ میں تو یہ کرتا رہا، لیکن اگر کسی قوم پرست دینی یا سیاسی رہنما نے یا پھر شمالی یا جنوبی وزیرستان کے کسی MNA یا سینیٹر نے اس ایشو کو کبھی پارلیمنٹ میں اٹھایا ہو تو مجھے بھی آگاہ کیا جائے۔ جناب محمود خان جگزئی صاحب کے فدائین جتنے چاہیں مجھے گالیاں دے دیں، لیکن کبھی اپنے قائد سے بھی یہ پوچھ لے کہ انہوں نے پچھلے 4 سالوں میں وزیرستان کے آئی ڈی پیز کا یہ معاملہ اپنے پارلیمنٹ میں کیوں نہیں اٹھایا، اور کبھی ان کے انچارج وزیر جناب عبدالقادر بلوچ سے اس معاملے پر باز پرس کیوں نہیں کی۔ آئی ڈی پیز کی واپسی کے لیے فنڈز وفاقی حکومت نے دینے ہیں۔ اس سلسلے میں اگر کوئی کوتاہی ہو رہی ہے تو اس معاملے کو گورنر خیبر پختونخوا
عبد القادر بلوچ اور سیاسی حکومت نے ان کے ساتھ اٹھانا تھا، یا پھر سیاسی لیڈروں نے ہی فوج اور متعلقہ اداروں سے بات کرنی ہے؟ میرے پروگرام میں آئی ڈی پیز کے کیمپ کا دورہ شامل نہیں تھا، لیکن میں وہاں گیا اور ان کی حالت زار سے جس قدر ممکن تھا قوم کو آگاہ کیا۔ میں نے ڈانڈے درپخیل کے آئی ڈی پیز کا ایشو فوجی حکام کے ساتھ بھی چھیڑا اور ہر جگہ یہی گزارش کرتا رہا کہ فوج کو جلد از جلد پولیسنگ کی ڈیوٹی سے الگ ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ ایک کالم میں یا پھر ایک ٹی وی پروگرام میں سب چیزوں کا احاطہ نہیں ہو سکتا۔ میں نے تبدیلی کا ذکر اس حوالے سے نہیں کیا تھا کہ وزیرستان جنت بن گیا ہے۔ انسانی آزادیوں کے حوالے سے آج بھی نہ صرف وزیرستان بلکہ پورا فاٹا دوزخ ہے، اور جب تک خیبر پختونخوا کے ساتھ ضم ہو کر یہ علاقے آئین اور قانون کے دائرے میں نہیں آتے، یہاں کے لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق نہیں مل سکتے، اور یہی وجہ ہے کہ میں دامے درمے سخنے اس کے لیے کوشش کر رہا ہوں۔ وزیرستان کے سفر کے مشاہدات کو میں اختصار کے ساتھ بیان کرنا چاہوں تو وہ یوں ہے کہ اس لحاظ سے تبدیلی آ گئی ہے کہ عسکریت پسندوں کی جگہ کنٹرول مکمل طور پر فوج کے ہاتھ میں آ گیا ہے۔ شوال کے سوا باقی دونوں وزیرستان کلیئر کر دیے گئے ہیں، لیکن اب ضرورت اس امر کی ہے کہ فوج جلد از جلد سویلین معاملات سے الگ ہو جائے اور اختیارات سول انتظامیہ یا پھر منتخب نمائندوں کو منتقل کیا جائیں۔ یہ صورتحال زیادہ عرصہ رہی تو نتیجے میں سب کچھ ریورس ہونے کا خدشہ ہے۔ اس مقصد کے لیے خاطر خواہ فنڈز قبائلی علاقوں کو منتقل ہونے چاہیے اور فاٹا کو فوری طور پر خیبر پختونخوا میں ضم کر دینا چاہیے تاکہ یہ کام سہل اور آسان ہو جائے۔ فوج نے انفراسٹرکچر کی تعمیر کا کام تو دوست ممالک کے تعاون سے بڑی حد تک کر لیا ہے، لیکن گھروں کی تعمیر اور آئی ڈی پیز کے روزگار کی بحالی کا کام ابھی پوری طرح شروع بھی نہیں ہوا۔ اس کے لیے خاطر خواہ فنڈز کی ضرورت ہے جو دستیاب نہیں۔ اگر گھر دوبارہ تعمیر نہ ہوئے اور روزگار بحال نہ ہوا تو یہ سب تدبیریں الٹ ہو سکتی ہیں۔ وفاقی حکومت کی عدم توجہی کا یہ عالم ہے کہ شمالی وزیرستان کی بجلی کی ضرورت 70 میگا واٹ ہے، لیکن وہاں صرف 5 سے 10 میگا واٹ تک کی بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ فوج نے سرحد کی نگرانی کا کام منظم انداز میں شروع کر دیا ہے، لیکن غلام خان اور انگور اڈہ کی بندش سے لوگوں کے روزگار کا یہ ذریعہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ وفاقی حکومت کی عدم توجہی کا یہ عالم ہے کہ انگور اڈہ کے بارڈر پر آج تک امیگریشن اور کسٹم کا دفتر ہے اور نہ وہاں پر کوئی عملہ موجود ہے۔ وہاں کے فوجی اپنے طریقے سے آنے جانے والوں کا ریکارڈ بناتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین اندازہ لگا لیجئے کہ شمالی وزیرستان کے مرکز میران شاہ میں افغان سم کام کرتے ہیں، لیکن ان دونوں قبائلی علاقوں میں موبائل سروس بند ہے۔ وہاں کے لوگوں کا بھی یہ مطالبہ ہے اور وہاں پہ ڈیوٹی دینے والے فوجی جوانوں کی بھی یہ خواہش ہے کہ موبائل سروس بحال ہو تاکہ وہ اپنے گھروں سے اور باقی ملک سے رابطہ کر سکیں۔ افغان سم اب ایک طرف سیکیورٹی فورسز کے لیے بھی اس لحاظ سے مسئلہ بن گئے ہیں کہ ان کی نگرانی اس طرح نہیں کی جا سکتی جس طرح کی لوکل سموں کی نگرانی ہو سکتی ہے، لیکن نہ جانے کیوں ابھی تک وفاقی حکومت کے ادارے آپریشن ختم ہونے کا اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی کوئی قدم نہیں اٹھا رہے ہیں۔ ایک مختصر سی بریک اور واپس آئیں گے تو آپ کو جنوبی وزیرستان لے جائیں گے اور آپ کو اس تاریخی سفر کا آخری حصہ دکھائیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ٹیکنیکل ٹریننگ کا آغاز فوج نے 2010 میں کیا، وزیرستان انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن اور وانا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنیکل ٹریننگ کے نام سے۔ ابھی ہمارے ساؤتھ ویسٹرن ایجنسی میں 4 کیمپسز چل رہے ہیں جو کہ وانا میں، سراروغا، چگملائی اور دیرابند میں ہیں۔ ان تمام کیمپسز میں سال میں 6 مہینے کا کورس چلتا ہے
جس کے اختتام پہ ٹیکنیکل ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ پشاور کا ڈپلوما دیا جاتا ہے. ابھی تک ہمارے 1752 اسٹوڈنٹس پاس آؤٹ ہو چکے ہیں پچھلے 6 سال میں, اور 350 اسٹوڈنٹس انڈر ٹریننگ ہیں. اور جو پاس آؤٹ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان میں سلیکٹڈ اسٹوڈنٹس کو فاٹا ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور چیف آف آرمی اسٹاف یوتھ امپلائمنٹ اسکیم کے تحت پاکستان میں اور بیرون ملک ملازمت بھی دی جاتی ہے. ان میں سے 8 اسٹوڈنٹس ہمارے سعودی عربیہ میں آلریڈی امپلائی ہو چکے ہیں, 42 کا ویزا پروسیس انڈر پروسیس ہے, اور 170 پاکستان میں ہو چکے ہیں. جن ڈفرینٹ ٹریڈز میں ٹریننگ دی جاتی ہے اس میں آٹو الیکٹریشین, آٹو مکینک, الیکٹرانک سپروائزر, بلڈنگ الیکٹریشین اینڈ ریفریجریشن, کمپیوٹر آپریٹر, موبائل ریپیئر, ڈرائیونگ, ٹیلرنگ اور فیلڈ سروے شامل ہے. ٹریننگ کے علاوہ جو ہم ایڈیشنل فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں اس میں ہم تمام اسٹوڈنٹس کو کٹ آئٹمز ایشو کرتے ہیں. میسنگ اور بورڈنگ جو ڈیزائرر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. 2500 روپے ماہانہ منتھلی اسٹائپنڈ دیا جاتا ہے. اسپورٹس فیسلٹیز ہیں جس میں کرکٹ, باسکٹ بال, والی بال شامل ہے. ان کو راولپنڈی میں ریکریشنل اور ایجوکیشن وزٹس کرائے جاتے ہیں, اور راولپنڈی میں کورس کے دوران 2 ہفتے کی آن جاب ٹریننگ کرائی جاتی ہے ملٹری سیٹ اپس میں, جس میں ملٹری کالج آف سگنلز, کالج آف الیکٹریکل اینڈ میکینیکل انجینئرز اور بیس ورک شاپس شامل ہیں جہاں یہ 2 ہفتے کے لیے آن جاب ٹریننگ کرتے ہیں. جی آپ ان کو کیا پڑھا رہے ہیں؟ جی میں الیکٹریشین ٹریڈ ہے, آٹو الیکٹریشین. اچھا, ابھی کیپیسٹی اور بیٹری پر پڑھا رہے ہیں. کیپیسٹی آف بیٹری. کتنے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے؟ سر ٹوٹل 25 ہے اور 15 ابھی بھی پریزنٹ ہے. کیا پڑھاتے ہیں؟ سر آٹو میکینک اس کو پڑھا رہا ہوں سر. تو بیسک سے ہم ان کو شروع کر لیتے ہیں. بیسک کے بعد جو آہستہ سمجھاتے ہیں, تقریباً جب اس کا 6 مہینے کلاس ہوتا ہے تو 6 مہینے میں ہم ان کو اس قابل بنا لیتے ہیں سر کہ جا کے اس سیول میں اپنا کوئی کاروبار چھوٹا موٹا شروع کر سکتے ہیں سر. یہ انسٹرکٹر سویلین بھی ہے یا کہ آپ ہی کے لوگ؟ ہمارے کچھ سول اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ ہمارے یہیں سے وٹ سے کوالیفائی بھی ہوئے ہوئے ہیں, اور باقی ہمارے ملٹری کے ٹیچرز ہیں. ٹھیک ٹھاک. لگتا ہے پشتو اسپیکنگ ہیں آپ؟ نہیں, ان کو کس زبان میں پڑھاتے ہیں؟ ان کو تو سمجھانے کی عارض سے دونوں زبان میں پڑھاتے ہیں. اور آپ ان کو کیا پڑھا رہے ہیں؟ ان کو ہم پڑھاتے ہیں ہوم اپلائنسز کے بارے میں. الیکٹرانک سپروائزرز کلاس کا نام ہے. تو اس کلاس میں ہم ان کو ہوم اپلائنسز جو گھریلو برقی آلات ہے, عام طور پہ جو چیزیں گھر میں استعمال ہوتی ہے, ان کی ریپیئر, ان کے مینٹیننس, ان کا کیئر کس طرح کرنے, یہ ساری چیزیں ہم اس کلاس کے اندر ان کو پڑھاتے ہیں. اور اسکول سبق دے ویلے دے یا وے ہاں سمر دے ویلے میٹرک ہاں بیا دے ویلے پرے خودو ما دې دستي غونه مثلا ها ها او دلته راتګ نه مخکې به دې څه کول؟ شای مې نه کړم. هسې به ګرځېدې؟ ها ها. ته د کوم ځای بچي؟ زه دغه ځای یم تیار ځای. تیار ځای؟ اچھا په قام ځای؟ مسجد خیل. خیل. نو سکول ته هم ځې که نه صرف دا ویلی څومره دی ویلی؟ د نم اگزام یې اوس وشو 9 جی. نو څه زده کوې دلته؟ الیکټرانک سپروایزر ګریلو برقي آلات. نوم خو دې ډېر ښکلی دی. د کوم ځای؟ زړی نور. زړی نور یې؟ ها نه نه خیر کښېنه په ناسته باندې خبره کوو. سکول ته هم ځې که نه صرف دا سبق وایې؟ صرف دغه سبق وایا. سکول دې نه دی ویلی؟ ویلی مې دی که نه. څومره؟ مدرسه مې ویلی ده, سکول مې ویلی دی. کومه مدرسه کې سبق وایې؟ خوږه خان مدرسه کې که نه. نو قرات تجوید دی کو که نه حفظ دی کو؟ نه قرات تجویز مې کوه خالي. حفظ دی نه دی کړی؟ دلته اوس څه زده کوې؟ دلته دا کوم کورس چې دی دا زده کوه. نو دلته په خپله خوښه راځې که نه کور والا مجبوره کړی؟ نه په خپله خوښه راځه. کتنے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے یہاں؟ سر میرے پاس تقریباً ٹوٹل کالج میں اسٹوڈنٹ ہے 200 تعداد ہے سر ہمارے پاس. ابھی جو ہمارے ساتھ کمپیوٹر میں ہے سر 70. یس سر 70. جی سر. اور لوکلی ہے یہ سارے اسٹوڈنٹس میکسیمم؟ سر اس میں باقی ایجنسی کے 1-2 اسٹوڈنٹ ہیں, زیادہ تر یا وزیرستان کے لوکل اسٹوڈنٹ. تو کیا کیا ان کو پڑھاتے ہیں؟ ہارڈ ویئر کا بھی پڑھاتے ہیں؟ ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر دونوں پڑھاتے ہیں کمپیوٹر میں. بس بیسکلی یہاں پہ
موبائل, آٹو مکینک, ڈومیسٹک الیکٹریشین وہ کورس بھی پڑھاتے ہیں, مگر زیادہ تر کمپیوٹر میں جو ہم یہاں کو پڑھاتے ہیں یعنی سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر. اور یہ کتنے عرصے کا کورس ہے ٹوٹل؟ سر یہ 6 منتھس کا کورس ہے, 6 مہینے کا. اچھا, اور آخر میں ان کو سرٹیفکیٹ کیا دیتے ہیں؟ جی سر, ایک سند بھی دیتے ہیں FDA کی طرف سے, فارورڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے. سر ہسپتال ہمارا 2013 میں شروع ہوا کنسٹرکشن اور 2015 میں کمپلیٹ ہو گیا, اور سر اسٹیٹ آف دا آرٹ اکوپمنٹ کے ساتھ اکتوبر 2015 میں یہ فنش ہو گیا تھا. اس کی فارمل اناگوریشن اور کمیشننگ جون 2016 میں اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف کے ہاتھوں ہوئی. سر اس کی پرائیویٹائزیشن جنوری 2017 میں ہوئی. سر ہمارا مشن جو ہے, ہم لوگوں کو سیکنڈری لیول کیئر دے رہے ہیں. یہاں کی جو ہماری اوپر ڈیپینڈنٹ پاپولیشن ہے, اور اسپیشل ایمفیسس ہمارا ہوتا ہے میٹرنل اینڈ چائلڈ ہیلتھ کیئر اینڈ ہیلتھ ایجوکیشن. سر جیسے کہ میں نے بتایا, یہ کیٹیگری ڈی ہاسپٹل ہے جو کہ 40 بیڈڈ ہے. اس میں ہمارا اسکوپ ہے 5 اسپیشلٹیز کا, اور 5 میں شامل ہے میڈیکل اسپیشلسٹ سر, سرجیکل اسپیشلسٹ, گائنیکالوجسٹ ہمارے ساتھ ادھر کھڑی ہیں, اور پیڈیٹیشین ہے سر, اور اخیر میں ڈائلسس اسپیشلسٹ ہے سر. سر ہم جو یہاں پہ سروسز دے رہے ہیں, ہم اس پرائیویٹ آرگنائزیشن کے طور پہ کوئی 2.5 مہینے سے اس کا مینجمنٹ کر رہے ہیں. اس وقت سے ہم یہ سروسز دے رہے ہیں جس میں ہم سر OPD کنسلٹیشن دے رہے ہیں. اور OPD میں اگر میں آپ کو بتاؤں سر کہ ڈیلی ہمارا جو OPD اسٹرینتھ ہے وہ 100 سے تو ڈیفینیٹلی اوپر ہوتا ہے. ہیوی ڈیز پہ 200 اور 8 ٹائمز 300 بھی ٹچ کیا ہوا ہے سر. سر ہم ایمرجنسی سروس دے رہے ہیں راؤنڈ دی کلاک, فری آف کاسٹ, سو فار 2.5 مہینے میں with 0 ریفرل سر. کوئی پیشنٹ جو ہمارے پاس ایمرجنسی میں آیا ہے اس کو ہم نے فردر ریفر نہیں کیا ہے, ہم نے خود ٹیکل کیا ہوا ہے, اور اللہ کے فضل سے اس کا یہ عوام گواہ ہے کہ سب ہم نے ادھر خود ہینڈل کیے سر. سر ہم مائنر پروسیجرز کرتے ہیں یہاں پہ, چھوٹے چھوٹے آپریشنز. ہم میجر سرجریز بھی کرتے ہیں جن میں نہ صرف جنرل سرجری, اس میں یورولوجی سرجری, اس میں آرتھوپیڈک سرجری ہم پلان کر رہے ہیں سر. سر ہم گائنی اور آبسٹیٹریکل پروسیجرز, ڈیلیوریز اور آپریشنز بھی کر رہے ہیں میڈم کی توسط سے. سر جو یہاں کا ایک خواب کسی نے دیکھا تھا آج سے 3-4 سال پہلے کہ ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل ہو جس میں ڈائلسس ہو, اتنی ریموٹ ایریا پہ شاید اس وقت ایک خواب تھا. آج وہ خواب حقیقت کی شکل میں ہے جب سر ڈائلسس یہاں پہ ہو رہا ہے. اور آپ کو اگر میں سر یہ بتاؤں کہ یہ شاید پشاور میں ہو, شاید کوارٹ میں ہو, اس کے بعد شاید یہی خان میں, اس کے بعد یہ فاٹا بیلٹ میں یونیک ہے سر. مجھے نہیں لگ رہا ہے فاٹا بیلٹ میں اور کہیں پہ ڈائلسس ہو رہا ہے, اور لکیلی اس وقت ہو رہا ہے. میں آپ کو وہ لائیو دکھا بھی دوں گا جب ہم ادھر راؤنڈ پہ جائیں گے. اور ڈائلسس ایک بہت اسپیشلائزڈ فیلڈ ہے سر. ہم سر ساتھ ساتھ پیتھولوجی لیبارٹری دے رہے ہیں جو کہ جب ہم ٹیک اوور کر رہے تھے تو شاید 16, 17, 20 تک ٹیسٹ ہے. اس وقت جب میں یہ بات کر رہا ہوں کوئی 50 سے اوپر کے ٹیسٹ ہم میرے لیبارٹری میں ہو رہا ہے. پہلے تو میرے لیے بڑی ایک خوشگوار حیرت ہے کہ وزیرستان میں اور گائنیکالوجسٹ, آپ خود کہاں کی پڑھی ہیں؟ میں جی خیبر میڈیکل کالج سے میں نے کیا. دین آئی جوائن آرمی ان 93 ایز اے کمیشنڈ آفیسر اینڈ گاٹ ریٹائرمنٹ فرام آرمی ایز اے میجر ڈاکٹر تسلیم میرا نام ہے. اچھا. اینڈ آئی ایم ہیئر سنس جنوری. اور ہم ماشاءاللہ سے اپنا جو بھی ہے یہاں پہ میجر اور مائنر پروسیجرز بھی کر رہے ہیں. اور ابھی اتنی اچھی بات ہے کہ آپ کے کچھ دیر آنے سے پہلے ایک ڈیلیوری ہو گئی, ورنہ فیک نہیں تھا کہ ہم آپ کو کچھ پریزنٹ کریں کہ بھئی یہ, اور اچانک بس ایک ڈیلیوری آئی ہے ایمرجنسی میں, اور وہ بچہ ماشاءاللہ سے اوپر ہے اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. یہ ہماری نیو نیٹل نرسری ہے. آپ دیکھیں ایسی نرسری تو پشاور میں بھی کہیں نہیں ہوگی, یا بڑے
हाँ जी, फुली इक्विप्ड है, यानी जॉन्डिस का हो, कुछ भी हो, प्रीमेच्योर बेबीज़ होते हैं, हम यहाँ रिटेन करते हैं और जब ठीक हो जाते हैं माशाल्लाह से फिर फुली इक्विप्ड है, लाइक इट्स वन ऑफ द। तो एवरेज कितने पेशेंट आपके आ जाते हैं, क्योंकि आप लोगों ने तो काफ़ी ज़्यादा एट टाइम्स यू नेवर नो, 3-4 तो आ जाते हैं ना, तो फिर आपको उसमें करना होता है। अभी भी जो ये बेबी था ये प्रीमेच्योर था, लेकिन माशाल्लाह ठीक था तो हमने इंक्यूबेटर में नहीं डाला इसको, फिर पहले हुआ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह ये देखें बिल्कुल न्यूबॉर्न। माशाल्लाह। हाँ जी, आप ओटी और लेबर रूम देख सकते हैं, उनमें चादर जो पेशेंट है उस पर डाली हुई है। कितनी देर हुई? तकरीबन आधा घंटा समझ लें। जी जी बिल्कुल। अभी मलेरिया बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। अच्छा हाँ, तो बस वो कुछ एनवायरनमेंट ऐसा है या क्या है कि अब हम कोशिश कर रहे हैं, और मलेरिया जो एमपी स्क्रीनिंग है वो भी हम फ्री दे रहे हैं, तो उसमें हमें पता चल जाता है कितने बच्चे हैं और क्या है। और शुक्र है हमारे पास जो मेडिसिन्स हैं, इंजेक्टेबल्स हैं, वो भी हम उनको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। ये हमारा डायलिसिस डिपार्टमेंट है सर, और इस वक्त आई एम श्योर कि कोई डायलिसिस हो रहा होगा लाइव, आप देख सकेंगे। ये हमारे जनरल नज़ीर भट्ट साहब का उस वक्त का SGUC ये ख्वाब देखा था कि ये हो जाए। सर आइए, कोई वो मसला नहीं, क्लोज हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। रशीदुल्लाह साहब इज द डायलिसिस स्पेशलिस्ट। अस्सलाम वालेकुम। सर आरिफ टेक्नीशियन के साथ। या बिन 2 पेशेंट का हो रहा है डायलिसिस? जी सर, आज 2 पेशेंट की हमारे पास डेट थी, 2 पेशेंट की डायलिसिस हो रही थी। तो ये यहाँ मकामी हैं लोग? जी सर, ये वाना से आए हैं और ये अगुरडा से आए हैं। ये जो पहले इसके लिए ये लोग कहाँ जाते थे? यही खान से करवाते थे फैसिलिटी का? और मुल्तान से। हाँ। कुछ लोग लाहौर से, कुछ लोग पेशावर से, और सिर्फ डायलिसिस के खातिर सर लोग यहाँ से वहाँ चले गए हैं। और संगाले ठीक ठाक الحمدلله ما شاء الله بس ميزه بدرك تمشتاج تکلیف میاسا یو بل شش کله دغه خوشو شو دی باسم زنه دا ورتا وکړه بل ډاکټرون سای دی لاس سای راول شو بده علاج خوري پیسې راځي سوره پیسې دل دستا په خرچ راغلی دا ته خرسان در بندر غلی اے دلا تا مفت هر شي مفت در تکي ها سوره دې شو چې راغلی ها سوره دې شو هسپتال ته دراتګ دلا ته زغه د څلورم څاموردا چې زر څما سپیتا ته کار سکے روزگار دې سره سب شم مزیرا مکړلا څنګه لستا سنوم دې ولا جام دی کوم نه انګورړي ګورړي د بارډر دا بیا خدای نه ډېر روزي کنه چې موږ په خپل ملک خدای پاک داسې سہولت وکړه چې موږ ته خدای پاک ډاکټران راغلل کنه او بیا پوځیان کنه دا کوشش وکړه چې موږ ته یې غار راکړه کنه هسپتال موږ په دم ډېره جیو جهان مننه دی نه وای واله چې موږ ته کور د دمره تکلیف دمره 40 شپې مو په غاکه وګړه په ډېر اسماعیل خان کې د میاشتې د غانه کنه د کور نفس مسافر و ما د غانه نفس تلله کنه دول د الحمدلله الحمدلله واسم نشته کنه چې دا کوم ډاکټران دي چې کوم د موږ غادي کنه انجنیران دي کنه د هسپتال سره چې کوم موږ اوس نوې پیژنګالي دا ورته کنه چې دغه موږ ګرد شوراوله افسر باندې کنه واله چې دمره موږ احترام کړی دی کنه मैं मेरा नाम मौलाना तस्बीहुल्लाह अंगोराडा का मुस्तकिल रहायशी हूँ और पाकिस्तान का वफादार साथी हूँ जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप से ताल्लुक़ है। अच्छा, और आप गंगी खेल है? खुजल खेल वजीर खुजल खेल। यस। अच्छा, तो ये आज बॉर्डर खुल रहा है दोबारा, बल्कि खुल गया है आज सुबह से, तो उसके बारे में आप लोगों की क्या फीलिंग्स है? सर हमें बहुत खुशी है। सबसे पहले तो हम मीडिया वालों का बहुत मशकूर ममनून है कि वो हमारा आवाज़ हमारे अपने आला हुकाम तक पहुंचा रहे हैं। इसके ऊपर हम आपके बहुत मशकूर है। और आज हमें
बहुत खुशी है बॉर्डर खोलने का। हमारे इस इलाके के ऊपर बहुत से तकालीफ आए हुए हैं सोवियत यूनियन से लेकर, और जब से इधर 1919 एंड 94 तक इधर एफ सी आर आर्मी आई है, उसके वक़्त से हमारे इधर इलाके में बहुत बेहतरी आई है, तालीम के हवाले से हो और दीगर तरक्याती कामों के हवाले से हो। इसके बारे में अपने गवर्नमेंट से भी बहुत मशकूर है, लेकिन हमारी बहुत खामियाँ हैं, और वो खामियाँ जो है सिर्फ हमारे लिए एक रोड आया हुआ है, इसके ऊपर भी हमारे काफ़ी मुश्किलात हल हुए हैं। बाकी हमारा बिजली नहीं है इलाके में, तालीम का मसला भी है, सेहत का मसला भी है, क्योंकि इधर अस्पताल भी कोई नहीं है। और दोबारा हम एक और मैसेज देना चाहते हैं दुनिया को कि हम बॉर्डर पर रहने वाला एक कौम है। हम ये चाहते हैं कि दोनों मुल्क के दरमियान, क्योंकि दोनों इस्लामी ममालिक के अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, इनके दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात होने चाहिए और अपने बरकराना ताल्लुकात कायम और बरकरार रखना चाहिए। नहीं, ये अभी भी देखे जो 2-3 महीने आप लोगों को तकलीफ़ से गुज़रना पड़ा और बॉर्डर बंद हुआ, तो उसकी भी वजह ये थी कि अफ़गानिस्तान की तरफ से कुछ ज़्यादती हुई थी, हठधर्मी हुई थी, वरना तो हुकूमत भी तो नहीं चाहती। तो उस सिलसिले में आप अफ़गानिस्तान के साइड पे जो रहने वाले भाई हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे, क्योंकि उसकी वजह से मुश्किलात दोनों तरफ के आवाम को हो जाती है, हमारे कबाइल को हो जाती है। बिल्कुल सर, आपका बात ठीक है, लेकिन हमारे कबाइल क्योंकि भटके हुए हैं, अफ़गानिस्तान के साइड में भी है और पाकिस्तान में भी है, ख़ासकर हमारे वज़ीर भाई वो दोनों तरफ रह रहे हैं। उधर भी हमारा एक भाई है और इधर भी हमारे भाई हैं। वज़ीर को में 2 शाखें हैं, एक अहमदजाई और एक मतमनजाई, ये बॉर्डर के दोनों तरफ आबाद हैं। लिहाजा हम ये नहीं चाहते कि इनके दरमियान दूरी हो, कोई फासले हो, ये एक ही कौम है और एक ही रहना चाहते हैं। और हम अपने अफ़गान भाइयों को भी ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो हमारे इस बरदराना ताल्लुक़ को इस तरह बरकरार रखें और हुकूमत के दरमियान दखल अंदाज़ी नहीं होना चाहिए। बाकी आवाम के दरमियान जो ताल्लुक़ है रिश्तेदारियों का, उसको बरकरार रखना चाहिए। लेकिन ये देखिए, जिस तरह हम लोग तकसीम हुए हैं, मैं ख़ुद भी कबायली हूँ, आपने देखा होगा कि उधर कश्मीरी भी तकसीम हुए हैं, बलोच भी तकसीम हुए हैं, फिर किसी और जगह पर पंजाबी भी तकसीम हुए हैं। आप अगर जाए तो यूरोप में भी जब एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाते हैं तो कोई उसका कायदा होता है, कानून होता है, ज़ाब्ता होता है। तो आप लोग उसके लिए तो तैयार है ना कि भाई जो लोग आने जाने हों तो आना जाना गैर कानूनी ना हो या किसी जुर्म के लिए ना हो? बिल्कुल, हम ये कहते हैं कि वैलिड डॉक्यूमेंट के साथ इनका आना जाना हो। ख़ासकर हमारे वज़ीर जितने भाई हैं उनके पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होल्डर्स हैं। हम ये कहते हैं कि बॉर्डर का आना जाना ये कानूनी तरीके से हो, और हमारे जो अपने कबाइल है वो चूँकि पाकिस्तानी शनाख्ती होल्डर्स हैं, उनको आने जाने में तकलीफ़ न दिया जाए और उनका आना जाना सहल बना दिया जाए। अच्छा, अमन व अमान की यहाँ के लोगों ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया और बहुत तकलीफ़ें उठाई पिछले कई सालों से, तालिबानाइजेशन की वजह से, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात की वजह से। आजकल हालात कैसे हैं? सर, nowadays the situation is very good सर। आजकल अगर देखा जाए यहाँ गोराडा स्पेशली हमारे जो वज़ीरिस्तान है, ये अगर मैं कहूँ कि इस्लामाबाद इतना फिर सिक्योर नहीं है जितना हमारा इलाका है। अभी देखे एक सहाफ़ी अगर इसको हम कोई सिक्योरिटी कार्ड ना दे तो जहाँ भी जाए वो उधर जा सकते हैं। अभी जो हालात है बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसी कोई वाक़यात नहीं हुई है जो हमारे इलाके के जो बशिंदे हैं उनको कोई तकलीफ़ हो या हमारे आर्मी वाले या एफसी वाले को हो। बिल्कुल हम सिक्योर हैं। और ये हालात जो है ना सर क्यों पर कंट्रोल है, इसका मेन रीज़न ये है कि आवर ब्रेव आर्मी जब से इधर आई हैं, मैंने मौलवी साहब को बताया थोड़ी देर पहले कि 1999 में यहाँ पे कोई स्कूल नहीं था। जब से एफसी वाले और आर्मी वाले आए हैं यहाँ पे स्कूल बनाए हैं, एपीएस स्कूल बनाए हैं, गवर्नमेंट स्कूल बनाए हैं। उस वक़्त मैट्रिक का कोई भी बंदा नहीं था। अभी बाई द हेल्प ऑफ आवर आर्मी आवर चिल्ड्रन रीड्स इन डिफरेंट कॉलेज, स्पेशली इन कैडेट कॉलेज वाना, कोहाट EPS एज वेल एज गैरिजन कैडेट कॉलेज वगैरह। बाहर लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं पर कि जी ये कबायली, और मैं फिर ये कहूँगा कि मैं ख़ुद भी कबायली हूँ, कि इनका तो स्मगलिंग के सिवा कोई और काम ही नहीं है। तो कानूनी तिजारत से और इसी तरह कानूनी कारोबार से यहाँ के लोग गुज़र औक़ात कर सकेंगे? आप लोग तैयार हैं उसके लिए? बिल्कुल तैयार हैं। असल में बात यह है कि ये चलगोज़ा वाले जो दरख्त है इस पर कोई पाबंदी लगाई दिया जाए कि कोई भी बंदे उसे काट ना ले, क्योंकि हमारा जो गुजारा है ये सेबो और चलगोज़े पर, और बाकी हमारा कोई कारोबार नहीं। अगर हैं वो गेट बंद होने से बहुत डिस्टर्ब हो गया। स्पेशली यहाँ पे जितने भी दुकानदारान हैं, ड्राइवर्स है, मैं प्रिंसिपल हूँ इस्लामिया पब्लिक स्कूल का, तो मेरे स्कूल को तकरीबन आई थिंक कि 200 से ज़्यादा बच्चे उस पार से आते थे। मौलवी साहब ने आपको पहले भी बताया कि वो वाले जो लोग हैं वो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होल्डर्स हैं।
तो मेरे स्कूल पर भी असर पड़ा, और तो दुकानदार या कोई ड्राइवर इसका ये तो दूर की बात है। आपके स्कूल में अफगानिस्तान साइड से भी बच्चे पढ़ने के लिए आए थे? बिल्कुल आते थे, हाँ बिल्कुल आते थे, हम पढ़ाते थे, बहुत शौक से पढ़ाते थे और वो भी शौक से पढ़ते थे, बिल्कुल कोई शक नहीं है इसमें। मेरा नाम तो मौलाना नुलाइना। हम तो पहले आपकी भी शुक्रिया अदा करते हैं, अपनी CU का भी, मीडिया के बस हम बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं। पहली जो हालत थी इंशाल्लाह ये तो बस अभी तो बेहतरी आई है ना, रोड बने हैं, अस्पताल भी है, थोड़ा थोड़ा सा जो कम इंशाल्लाह तो अच्छा चलता है। बिल्कुल हम तो मशकूर हैं। आज जो बॉर्डर खुल गया है उसके बारे में आप क्या कहें? बस ये तो हमारा बहुत दिलाना एक आरज़ू थी, इंशाल्लाह वो तो पूरा हो गई। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो बहुत अच्छा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, हिंदुस्तान जैसे दुश्मनों की हज़ार कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अवाम एक दूसरे से अगर जुदा नहीं हो सकते तो उसकी सबसे बड़ी वजह ये क़ुरबतें हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं कि अंगूर अड्डा के क्रॉसिंग पॉइंट पे हम खड़े हैं। ये सामने वो बॉर्डर है, इस साइड पे हमारा पाकिस्तान और उस साइड पे अफ़गानिस्तान है। और एक तरफ तो अगर पूरे बॉर्डर पे हम देख लें तो अगर किसी जगह पाकिस्तानी साइड की 10 पोस्टें हैं बॉर्डर की सिक्योरिटी के लिए, तो अफ़गान साइड पे वो रेशो 1 है यहाँ से। लेकिन इधर हम देख रहे हैं कि ये पाकिस्तानी, इस वक्त हम एक पोस्ट में खड़े हैं जिसको सेवड़ा पोस्ट कहते हैं। ये सामने अफ़गानिस्तान के पोस्ट हैं, वो जो नज़र आ रहा है वो भी अफ़गानिस्तान का पोस्ट है और ये भी। लेकिन अभी जो बॉर्डर मैनेजमेंट हो रहा है और बॉर्डर को सिक्योर किया जा रहा है, तो उसके तहत पाकिस्तानी फोर्सेस ने सैकड़ों की तादाद में वो चमन से लेके चतराल के बॉर्डर तक अपनी पोस्टें बनाई हुई हैं। वो आगे सामने जो नज़र आ रहा है ये भी हमारी फोर्सेस का पोस्ट है। इस वक्त जो लाहौर के वाक़े के बाद हुकूमत पाकिस्तान के फ़ैसले की रूह से और अफ़गानिस्तान के सामने या वहाँ पे मौजूद क़ुव्वतों के सामने एहतजाज के तौर पर इस बॉर्डर को बंद कर दिया गया था, और आज पहला दिन है कि दोबारा इस बॉर्डर को खोल दिया गया है। और जो अफ़गानिस्तान की साइड से इस वक्त लोगों की आमद-ओ-रफ्त होती है, तो यहाँ पे पाकिस्तानी साइड पे वो सामने जो कैबिन नज़र आ रहा है उसमें उनकी तस्वीरें ली जाती है, उनका रिकॉर्ड रखा जाता है, उनके फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं, और जो गाड़ियाँ होती हैं उसकी बराबर वो चेकिंग की जाती है। और पाकिस्तानी हुकूमत का डिमांड इस वक्त ये है, और ये खुशी की बात है कि अंगूर अड्डा के अवाम ने भी उसकी तायीद कर दी कि भाई आना जाना होना चाहिए, तजारत भी होनी चाहिए, लेकिन कानूनी तरीके से और लीगल तरीके से होनी चाहिए।